السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل بندے ایک ڈور سے ایک اپیسوڈ 5 کی پرومو نشر کر دی گئی ہیں, جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ نبیل کی محبت کی پٹی آنکھوں پہ باندھ کر روشنی ماہین کی شادی میں بھی آنے سے انکار کر دیتی ہیں اور بہانہ بناتی ہیں کہ دراصل نبیل مجھے لینے کے لیے آ رہا ہے اور آنٹی نے اتنا اصرار کیا تھا, اب میں ان لوگوں کو تو نہیں چھوڑ سکتی نا, تم جانتی ہو نا. وہ نبیل کی دولت کو دیکھ کر اس پہ لٹو ہو گئی ہیں, لیکن وہ نہیں جانتی کہ یہ صرف خسارے کا سودا ہے. اور پھر ماہین بھی اس کی بات مان جاتی ہیں اور خاموش ہو جاتی ہیں. آپ دیکھیں گے کہ روشنی نبیل کے ساتھ اس کے گھر کی جانب آ رہی ہیں, نبیل کی اتنی بڑی گاڑی, اور یہ سب کچھ دیکھ کر روشنی تو اپنا دل ہار بیٹھی ہیں. تو ادھر آپ دیکھیں گے کہ ماہین عمر کو ساری بات بتا دیتی ہیں کہ دراصل روشنی نہیں آئے گی اور دراصل وہ اپنے کزن کے ساتھ گئی ہیں, کیونکہ اس کے پاس کافی دولت ہے. اور ساتھ ساتھ میں وہ یہ بھی بتا دیتی ہیں کہ وہ اپنے کزن کے قریب ہوتی جا رہی ہیں اور عمر کے لیے بات سننا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ماہین کی شادی شروع ہو چکی ہیں, اس کی مہندی شروع ہو چکی ہیں, سبھی بہت زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں, لیکن سب سے قریبی دوست یعنی کہ روشنی اس شادی میں نہیں ہے کیونکہ وہ تو اپنے امیر کزن کے گھر پر ہیں. آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ سب لوگ کانا کا رہے ہوتے ہیں, اور پھر جب کچھ آئے مہمان نبیل کی امی سے کہتے ہیں کہ اب آپ کو بہو لے کر آنی چاہیے, تو نبیل کی امی کہتی ہیں کہ لو آ گئی, لیکن وہ لوگ روشنی کو ایک ملازمہ قرار دیتے ہیں.